میں ہوں محبوب بریمان تنولی اور آپ دیکھ رہے ہیں زمینی عقائق آج کی دلچسپ اور چوتی خبر وزیر دفاع خواج عصف کی پراپرٹی تائیکون ملک ریاض کے خلاف پریس کانفرنس دی یا دہانی کے لیے بتاتے چلیں کہ ملک ریاض نے پہلی بار حکومتی طاقت کے سامنے کوئی سٹینڈ لیا اور یہ سٹینڈ سابق وزیر اعظم عمران خان کے ایک سو نوے ملین پاؤنڈ کیس میں گواہی نہ دینے کا ہے گرچہ ملک ریاض بھی اس کیس میں شریک ملزم ہیں اور اشتہاری بھی قرار پائے ہیں مگر یہ بات سب جانتے ہیں اگر وہ گواہی پر امادہ ہو جاتے تو ان کو کیس سے ایسے باہر نکال دیا جاتا جیسے مکھن سے بال دو دن قبل ایک بار پھر پاکستان کے ہاؤسنگ سیکٹر میں بڑا بڑا انقلاب لانے والے پراپرٹی تائیکون نے ایک ٹویٹ کے ذریعے گواہی نہ دینے کا بیان داغا بلکہ اس دفعہ تو بتا دیا کہ ان کے پاس بڑے راز ہیں یعنی کہ چپ رہو اور مجھے بھی چپ رہنے دو اب آتے ہیں خواجہ اصف کی بیان کردہ بات پہ خواجہ اصف نے پریس کانفرنس میں بتایا پچی سال بعد ہم نے ملک ریاض اور بیریہ ٹاؤن پر ہاتھ ڈالا ہے یہ نہیں بتایا کہ انہوں نے اس کے لیے پچی سال انتظار کیوں کیا وہ تو پہلے بھی وزیر دفاع رہ چکے ہیں نواز شریف کے تین ادوار کے بعد شباز, شباز شریف کی دوسری حکومت میں شامل ہیں یعنی ان کے پچی سالوں میں ان کی پانچویں حکومت ہے لیکن انہوں نے اس قومی نویت کے جرم پر خاموشی اختیار کیے رکھی کیا ملک ریاض ٹویٹ پر گواہی نہ دینے اور رازوں کا ذکر نہ کرتے وہ پھر بھی خاموش رہتے خواجہ صف فرماتے ہیں غیب کا علم اللہ کے پاس ہے لیکن ملک ریاض کو اب کسی قسم کا رلیف کسی فارم سے نہیں ملے گا انہوں نے متحدہ رب امارات سے بالکی کا بھی بتایا اور کیسز پاکستان میں چلانے کا دعویٰ کیا وہ یہاں رکے نہیں بلکہ انتباہ کیا کہ کوئی بھی پاکستانی ملک سے باہر بیری ٹاؤن کے منصوبوں میں پیسہ لگاتا ہے تو ایسے بھی کاروائی کا سامنا کرنا پڑے گا اس کا پیسہ ڈوب جائے گا نواز شریف کے قریبی ساتھی اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ آصف نے کہا خواجہ آصف نے بیق پاک صحافیوں پر بھی اور میڈیا مالکان پر بھی تنقید کی اور کہا عوامی مسائل پر فوکس کرنے کے لیے میڈیا دس سیکنڈ کا پیغام نہیں چلا سکتا لیکن دوسروں پر اگر کیچڑ اچھالنا ہو تو اچھالتے دیر نہیں کرتا پیگے قانون پر صحافیوں کے تجاج پر بھی ناگواری کا اظہار کیا وزیر دفاع نے کہا ملک ریاض تو کہا کرتے تھے کہ میں پاکستان سے باہر جا کر کاروبار کرنا حرام سمجھتا ہوں ان کی ویڈیو ہے جسے میں شام تک ٹویٹر پر ڈال دوں گا اب وہ فخر سے کہتے ہیں کہ میں نے دبئی میں آ کر بہت بڑا پروجیکٹ لانچ کیا ہے اور یہاں آ کر چھا گیا ہوں انہوں نے کہا کہ ملک ریاض کے جب میں میڈیا برابر کا شریک ہے اس بات پر انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں دو انکیس کی گفتگو کا حوالہ دیا انہوں نے کہا جس ملک میں صحافی سیاستدان اور جج خرید لیے جائیں وہاں آپ کیا امید بان سکتے ہیں خواجہ آسف نے کہا تیس سال تک یہ سلسلہ چلتا رہا اس معاملے میں کئی پردہ نشینوں کے نام آتے ہیں ملک بھر میں بننے والے بیریا ٹاؤنز کی ٹرانزیکشنز غیر قانونی ہیں یتیموں بیواؤں اور غریبوں کی زمینوں پر قبضے کیے گئے اب وہ وقت چلا گیا جب ملک ریاض پر کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا تھا انہوں نے کہا ملک ریاض کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں کوئی ایسا فد دیں جس پر انہوں نے نوازش نہ کی ہو خواج آصف نے کہا پاکستان میں دولہ پن جاری رہے گا تو جمہوریت کا سلسلہ سر روح کے مطابق نہیں آ سکتا صحافت سیاست اور عدلیہ میں دوغلے پن کا خاتمہ ہونا چاہیے آج کی پریس کانفرنس میں صحافی اور ان کے کیمرے بھی کم ہیں معلوم نہیں میری بات سنائی بھی جائے گی یا نہیں حیرت کی بات ہے خواجہ آصف کے چپتے جملوں پر کسی کو یقین نہیں آ رہا وہ یہ بھی جانتے ہیں جس بیری ٹرن کی وہ قومی سطح پر تحقیقات کا دعویٰ کر رہے ہیں اس کے مکین ان سے کہیں زیادہ طاقتور ہیں بادی و نظر میں ایسا لگا کہ یہ پریس کانفرنس ان کی احسانیٹ تھی اس کے بعد عملاً کچھ کریں گے نہ کر سکتے ہیں کاش ہماری ریاست بے قائدیوں کے خلاف اور قانون اور آئین کے ساتھ کھڑی ہو جائے اس مقابلے سے بہتر ہے کہ ملک ریاض جن فائلوں کو پیے لگانے کا کہتے تھے ان سہولت کاروں تک تو پہنچیں ایک شخص پچیس سال تک تنہا تو یہ سب کچھ نہیں کرتا رہا قوم آپ کے اس احتساب کی منتظر رہے گی ورنہ خواجہ صاحب کا یہ سوال پیچھا کرتا رہے گا کہ ملک راز کے احتساب کا کیا بناؤ لیکن ایک جانب جب وہ ملک ریاض پر الزامات لگاتے ہیں دوسری طرف اعتراف بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں خواجہ آصف صاحب کہ پچیس سال سے ہم چپ تھے اور یہ پچیس سال جن کا وہ ذکر کرتے ہیں اس دوران وہ تقریباً اب پانچویں پانچویں وار حکومت میں ہیں اب وزیر دفاع ہیں ہر دور میں وزیر رہے ہیں نواز شریف کے تین ادوار اور شباز شریف کے دو یہ سب ان کے پاس رہے عوام کو یقیناً ایسے احتساب کا انتظار ہے لیکن یہ احتساب باتوں تک محدود نہیں ہونا چاہیے اس کو عملہ نقطہ نظر آنا چاہیے